पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग। पाक फौज की मौसर जवाबी कार्रवाई गुज़िश्ता रात से जारी। पाक फौज ने अफगानिस्तान की बॉर्डर पर मौजूद 19 अफगान पोस्टों पर कब्जा कर लिया। कई मिलिट्री कैंप मलिया मेट कर दिए गए। पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई में मुतादिद अफगान फौजी हलाक। पाकिस्तान के भरपूर जवाब से अफगान फोर्सेस बौखलाहट का शिकार हो गईं। भारी नुकसानात के बाइस मुतादिद अफगान पोस्टें खाली करा ली गई। अफगान फौजी मुतादिद लाशें पोस्टों पर छोड़कर भाग गए। पाक फौज ने अफगानी पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया। पाक फौज की कार्रवाई में फितना अल खवारिज का मरकज खोचर फोर्ट भी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। अफगानिस्तान का मनोजबा कैंप बटालियन हेडक्वार्टर 1 और 2 मुकम्मल तौर पर तबाह। अफगानिस्तान की भारी जवाबी कार्रवाई रोकने की दरखास्त पाकिस्तान ने मुस्तरद कर दी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुरलाची सेक्टर में अफगानी पोस्टों को मौसर तरीके से निशाना बनाया। आर्टिलरी, टैंकों, हल्के और भारी हथियारों का इस्तेमाल किया गया। अफगान फोर्सेस का कला तबाह कर दिया गया। मौसर कार्रवाई से फितना अल खवारिज का मरकज खर्चर फोर्ट मुकम्मल तबाह कर दिया गया। अफगानिस्तान की तुर्कमान जई टॉप को निशाना बनाया गया। भरपूर जवाब से तुर्कमान जई टॉप मुकम्मल तबाह हो गई। जनूबी वज़ीरिस्तान में अंगूर अड्डा के सामने अफगान पोस्ट तबाह होने के मनाज़र सामने आ गए। अफगान पोस्ट मुकम्मल तौर पर मिसमार। पाक फौज के भरपूर जवाब से अफगान फौजी पोस्ट पर लाशें छोड़ के भाग गए। पोस्ट में आग लगी रही। कब्जे में ली जाने वाली अफगान पोस्ट के अंदरूनी मनाज़र मंजर-ए-आम पर आ गए। अफगानी यूनिफॉर्म और हथियार छोड़ गए। पाकिस्तान फौज की मौसर जवाबी कार्रवाई में एक और बड़ी कामयाबी। स्पिन बोल्डक सेक्टर में अफगान तालिबान का अहम कैंप असमतुल्ला करार मुकम्मल तौर पर तबाह। असमतुल्ला करार कैंप पाकिस्तान दुश्मन कार्रवाइयों का मरकज था। कैंप में मौजूद अफगान तालिबान और खारजी अनासिर को भारी जानी और माली नुकसान। वीडियो में असमतुल्ला करार कैंप की तबाही के मनाजिर सामने आ गए। दहशतगर्दी के कई मंसूबे इसी कैंप से कंट्रोल किए जाते थे। पाकिस्तान ने दुश्मन के गढ़ को निशाना बनाकर बड़ा पैगाम दे दिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ की अफगानिस्तान की जानिब से इश्तियाल अंगेजी की शदीद मुजम्मत। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान अपने कौमी मुफादात, इलाकाई खुद मुख्तारी और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरज़म है। फितना अल खवारिज और फितना अल हिंदुस्तान का गठजोड़ खित्ते के अमन के लिए बड़ा खतरा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान के दिफा पर कोई समझौता नहीं होगा और हर इश्तियाल अंगेजी का भरपूर और मौसर जवाब दिया जाएगा। पाक फौज ने हमेशा हर किस्म की बैरूनी जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया है। पूरी कौम पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। अफगान हमला महज इत्तेफाक नहीं, एक मुजरमाना इशारा है। दिफाई तजियाकारों का कहना है कि हमला दुश्मन की मुश्तरका इकनती अमली का नतीजा हो सकता है। हमला वाज़ेह पैगाम है जो पाकिस्तान के दुश्मन देना चाहते हैं। दुश्मनी के पुराने खतूत पर नया हरबा आजमाया जा रहा है। पाकिस्तानी अवाम को सूरत-ए-हाल को असल तनाजुर में समझना होगा। असली हरीफ के साथ अफगान रवाबित बाइस तशवीश है। अफगान वज़ीर ख़ारजा का भारत के दौरे के दौरान अफगान हमला खतरनाक इशारा है। कौमी सलामती के खिलाफ हर साजिश नाकाम बनाएंगे। अफगान जारियत पर पाकिस्तानी रद्द-ए-अमल को पाक अफगान अवाम के दरमियान जंग तस्वुर न किया जाए। सिक्योरिटी इजराइल ने बताया पाकिस्तान का जवाबी हमला सिर्फ दहशतगर्द ठिकानों, तरबियती मराकज पर होगा। अफगान जारियत मुबैना तौर पर भारतीय माली मुआवनत से की जा रही है। दहशतगर्द अनासिर पाकिस्तान के खिलाफ जंग को हवा दे रहे हैं। पाकिस्तान का अफगान अवाम अवामी मकामात को निशाना बनाने का इरादा नहीं है। ये जंग दरअसल पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अवाम के दरमियान नहीं बल्कि अफगानिस्तान में मौजूद भारतीय प्रस्त शरपसंद अनासर के खिलाफ है। पाकिस्तान ने अफगान वजीर खारजा का दहशतगर्दी से मुतालिक बयान मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान में तैनात अफगान सफीर की दफ्तर खारजा तलबी। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान ने भारत और अफगानिस्तान के मुश्तरका बयान पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। जम्मू और कश्मीर को भारत का हिस्सा करार देना अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खिलाफ वर्जी है। मुश्तरका बयान कश्मीरी अवाम की कुर्बानी और हक़ खुद इरादियत की जिद्दोजहद के मुनाफी है। अफगान निगरान हुकूमत दहशतगर्दी के सदेबाब की जिम्मेदारी पाकिस्तान पर नहीं डाल सकती।
افغانستان کو بھی بھارت کی طرح منہ توڑ جواب دیا جائے گا. وزیر داخلہ محسن نقوی کی افغانستان کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ کی پرزور مذمت. کہا کسی بھی اشتعال انگیزی کو قطعاً برداشت نہیں کیا جائے گا. شہری آبادی پر فائرنگ بین الاقوامی قوانین کی کھلا خلاف ورزی ہے. افغان جو کھیل کھیل رہا ہے تانے بانے اصلی دشمن سے ملتے ہیں. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی بھی مذمت. بولے کہ پاکستان کی محتاط جوابی کارروائی افغانستان کے لیے سبق ہے. افغانستان نہ بھولے پاک فوج نے بھارت کو ناکو چنے چبوائے تھے. افغانستان کی بلا اشتعال کارروائی پر پاکستان نے ابھی چند اہداف نشانہ بنائے ہیں. کسی ملک کو پاکستان کی سلامتی پامال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. افغانستان کی اشتعال انگیزی پر پاک فوج کی کامیاب جوابی کارروائی پر وزیر ریلوے حنیف عباسی کا خراج تحسین. کہا وطن عزیز کی حفاظت پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملا دیے جائیں گے. امن کی خواہش کمزوری نہیں ہے، طاقت کی علامت ہے. پاک فوج کے جوان ملک کے چپے چپے کی حفاظت پر مامور ہیں. پاکستان کا بچہ بچہ اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑا ہے. افغانستان کو پاکستان کی 44 سالہ خدمات کو تسلیم کرنا چاہیے. قوم اپنے بہادر سپاہیوں پر فخر کرتی ہے. بھارت میں بیٹھ کر افغان وزیر خارجہ ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں. ہم آپ کے ملک میں نہ مداخلت اور نہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں. چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی نے ویڈیو پیغام جاری کر دیا. کہا کہ افغان طالبان بھارت کے خلاف پاکستان کی کارروائی سے سبق حاصل کریں. پاکستان کی افواج کا جواب ابھی تو آغاز ہے. افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی بند ہونی چاہیے. یہ جو کارروائی کل مسلح افواج نے کی ہے یہ وقت کی ضرورت تھی، کیونکہ جب 11 جنازے 30 جنازے پڑے جا رہے تھے، اتنے لاشیں اٹھائے جا رہے تھے، تو پوری قوم جو ہے وہ ان کے دلوں میں یہ سوال ضرور تھا کہ ہم کب تک جو ہے یہ اپنے جوان سپوتوں کے جنازے پڑھتے رہیں گے. پاک فوج نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں افغان جارحیت کا مؤثر انداز میں جواب دیا ہے. دشمن کی متعدد پناہ گاہوں کو نصف و نابود کر دیا گیا. جارحیت کا آغاز دشمن کی جانب سے ہوا. ہمسایہ ملک کو بار بار تنبیہ کی جاتی رہی. مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کی پریس کانفرنس. کہا پی ٹی آئی کی سیاسی قیادت پاکستان اور پاک افواج کے ساتھ کھڑی ہو. پاکستان کو داخلی استحکام کی پہلے سے زیادہ ضرورت ہے. مذہبی جماعت اپنا احتجاج ختم یا مؤخر کرے. رانا ثناء اللہ کی تمام سیاسی جماعتوں کو میثاق استحکام پاکستان کی دعوت. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی کاوشوں سے سعودی سرمایہ کاری کے لیے تاریخی معاہدہ. لاہور میں پاک سعودی عرب ایم او یو پر دستخط کی پروقار تقریب. وزیر اعلیٰ پنجاب اور شہزادہ منصور بن سعد آل سعود کی تقریب میں شرکت. پنجاب میں 7 بڑے شعبوں میں سعودی سرمایہ کاری کی دلچسپی. سعودی سرمایہ کار انڈسٹریل اور اسپیشل اکنامک زونز میں سرمایہ کاری کے خواہاں. سعودی سرمایہ کار ٹرانسپورٹ، مائنز اور منرلز میں سرمایہ کاری کے لیے تیار. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے کہ پنجاب سرمایہ کاری کے لیے بہترین مقام ہے. صوبے کو انڈسٹریل ہب بنانا چاہتے ہیں. حکومت پنجاب سعودی سرمایہ کاروں کو مکمل معاونت فراہم کرے گی. مذہبی جماعت کے احتجاج کے باعث موٹر وے کی بندش کا معاملہ. 3 روز بعد M2 موٹر وے لاہور تا اسلام آباد تمام ٹریفک کے لیے کھول دی گئی. مری روڈ سے ملحقہ علاقوں کی گلیوں سے رکاوٹیں ہٹا دی گئیں. راولپنڈی میں موبائل انٹرنیٹ سروس جزوی طور پر بحال کر دی گئی. مری روڈ، فیض آباد ایکسپریس وے اور آئی جی پی روڈ تاحال بند ہے. جڑواں شہروں میں چلنے والی میٹرو بس سروس تا حکم ثانی بند ہے. راستے بند ہونے پر معاملات زندگی متاثر. شہری کہتے ہیں غزہ میں 2 سال بعد امن آیا. یہاں ایک جماعت کس کے کہنے پر انتشار پھیلا رہی ہے. یہ عناصر ملک کی ترقی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں. مذہبی سیاسی جماعت نے اپنے ایک برائے نام ایشو کے اوپر ایک احتجاج کا سلسلہ شروع کرنے کے لیے کہا. اس جماعت نے اپنی وہ جو پرتشدد کارروائیاں ہیں اسے یہ باز نہیں آئے. اس ساری کارروائیوں کے اندر نقصان عام آدمی کا ہے. کسی نے ہسپتال جانا ہے، کسی نے کام پہ جانا ہے، بچوں نے اسکول جانا ہے، واپس آنا ہے. عام آدمی کی زندگی انہوں نے بہت زیادہ خراب کی. ایک مذہبی جماعت کے پرتشدد احتجاج میں 112 پولیس اہلکار زخمی ہوئے. بہت سے پولیس اہلکار لاپتہ بھی ہیں.
DIG آپریشنز لاہور فیصل کامران کی پریس کانفرنس، کہا کہ مسلح جتھا راستے میں توڑ پھوڑ اور املاک کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ پرتشدد مظاہرین نے تھانوں اور سرکاری گاڑیوں کو نقصان پہنچایا۔ غزہ میں امن معاہدہ ہونے کے بعد احتجاج کا کوئی جواز نہیں۔ ملک جب بھی ترقی کرنا شروع کرتا ہے پرتشدد گروہ سڑکوں پر آ جاتا ہے۔ مذہبی جماعت سے بات چیت کی کوشش کی، مذاکرات کے دروازے بند نہیں کیے۔ تمام ریاستی ادارے صورتحال کو سنبھال رہے ہیں۔ اپوزیشن جماعتوں کا وزارت اعلیٰ کے لیے امیدوار لانے کا فیصلہ، ذرائع کے مطابق اپوزیشن کا متفقہ امیدوار لانے پر مشاورت جاری۔ وزارت اعلیٰ کے امیدوار پر تاحال اتفاق نہ ہو سکا۔ مسلم لیگ نون نے ڈاکٹر عباد اللہ کو امیدوار نامزد کیا۔ JUIFA کی جانب سے مولانا لطف الرحمان کا نام زیر غور۔ اپوزیشن جماعتیں وزارت اعلیٰ کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرائیں گی۔ نئے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے انتخابات کے لیے اسمبلی کا اجلاس کل صبح 10 بجے ہوگا۔ آج 3 بجے تک کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا سکتے ہیں۔ اسکروٹنی کے بعد شام 5 بجے امیدواروں کی حتمی فہرست جاری کی جائے گی۔ گورنر نے استعفیٰ منظور نہیں کیا۔ انتخابی عمل غیر آئینی ہے، استعفیٰ واپس بھی جا سکتا ہے، اس میں غلطیاں بھی ممکن ہیں۔ JUIFA کے پارلیمانی لیڈر مولانا لطف الرحمان کی میڈیا سے گفتگو، کہا ایک حکومت کے ہوتے ہوئے دوسری حکومت بنانا غیر آئینی ہے۔ غیر آئینی انتخاب کے خلاف عدالت سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ اسپیکر شیڈیول دیں گے تو اپوزیشن بھی شامل ہوگی۔ اسمبلی سیکریٹریٹ نے انتخاب کو غیر قانونی قرار دیا ہے۔ اپوزیشن متفقہ امیدوار لائے گی۔